क्या फायदा इस हुकूमत का जो 200 किसान मर गए, एहतजाज के नाम पर मर गए, मगर आप टस से मस नहीं हो रहे। अगर मजलूमों की आवाज बनना भारत के संविधान में, अगर गरीबों के हक के लिए लड़ना अगर कम्युनलिज्म है, तो मुझे फख्र है इस कम्युनलिज्म पर। किसानों की बात को मान लिया जाए, ये 3 कानून को मोदी सरकार खत्म करे। तुम सेकुलरिज्म के नाम पर मुसलमानों के नफरत पैदा करके अपनी सियासी रोटियों को सेकते रहे हो। बीजेपी की सियासी ताकत कम हो रही है। पंजाब के बल्दिया इलेक्शन में पूरा साफ, और हाँ, मजलिस के मुखालिफिन को बता रहा हूं, मैं जा रहा हूं मालेर कोटला को, रोकते तो रोक लो। तुम झूठे हो, तुम सेकुलरिज्म के नाम पर गरीबों को लूटते आए हो। कि मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन भारत के किसानों के साथ खड़ी हुई है। मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन अपनी तरफ से उन तमाम 200 किसान जिनका इंतकाल हो गया, मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन उन मरने वाले किसान खानदानों के साथ खड़ी है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह उन मरने वाले खानदान और परिवार को अल्लाह सब्र दे। हम इस बात का मुतालबा करते हैं नरेंद्र मोदी वजीर आजम से कि किसानों की बात को मान लिया जाए, ये 3 कानून को मोदी सरकार खत्म करे। ये कोई आसमान का सहीफा नहीं है कि आप इस कानून को वापस नहीं ले सकते। नरेंद्र मोदी सिर्फ अपनी अनानियत के लिए, अपने गुरूर के लिए अपने आप को दिखा रहे हैं कि मैं कभी नहीं सुनूंगा। आपसे हम कहना चाह रहे हैं मिस्टर मोदी, यकीनन आप गरीब खानदान से उठकर भारत के वजीर आजम बने, आपने गरीबी को देखा है अगर, तो आप इन किसानों की बात को मान लो। 200 किसान एहतजाज में अब तक मर चुके हैं। मैं सलाम करता हूं पंजाब के किसानों को, मैं सलाम करता हूं हरियाणा के किसानों को, मैं सलाम करता हूं उत्तर प्रदेश के किसानों को, मैं सलाम करता हूं राजस्थान के किसानों को, मैं पूरे भारत के किसानों को सलाम करता हूं। आप अकेले नहीं हैं, हम भी आपके साथ हैं। आपके मुतालिबात हक बजानिब है और सरकार को उनकी बात को सुनना है। अरे अगर हमारे टेबल के ऊपर चावल आती है, रोटी आता है, दाल आता है, तरकारी आती है, तो वही किसान की वजह से जो मेहनत और जुस्तजू करता है, उस जमीन पर, बंजर जमीन पर चलाकर उसको नरम करके, बीज बोकर, मेहनत करके फसल को उगाता है। कैसी ऐसी हुकूमत है जो इन गरीबों की तकलीफ को नहीं समझ रही? क्या फायदा मिस्टर मोदी आपके 300 एमपी का, जब आपके 300 और आपकी हुकूमत में गरीबों के ताल्लुक से धड़कता हुआ दिल ना हो? क्या फायदा इस हुकूमत का जो 200 किसान मर गए, एहतजाज के नाम पर मर गए, मगर आप टस से मस नहीं हो रहे? अरे छोड़ो इन चीजों को मिस्टर मोदी। आपकी मकबूलियत में, आपकी ताकत में कोई कमी नहीं आएगी अगर आप इन मासूम किसानों की बात को सुन लेंगे। आप कहते हैं आओ बात करो। अरे आओ बात करने का मतलब क्या है? बात करना है तो आप कह दीजिए उनको बुलाकर कि मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं, ये गरीब किसान है। और याद रखिए, मैं हुकूमत को बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि आपकी हुकूमत के खिलाफ इतने लोग हैं इस मुल्क में कि किसानों का एहतजाज, उस तमाम जो लोग आपकी हुकूमत के खिलाफ उस एहतजाज में शामिल हो रहे हैं और होते जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। ये एहतजाज एक मुल्कगीर पैमाने पर चलेगा। आप इन मीडिया के लोगों पर भरोसा मत करिए जो कह रहे अरे नहीं कम हो रहे, लोग कम हो रहे। वहां कोई कम नहीं हो रहा, वहां पे कोई कम नहीं हो रहा। अगर कोई कम हो रहा तो बीजेपी की सियासी जमीन सिसकती जा रही है, बीजेपी की सियासी ताकत कम हो रही है। पंजाब के बल्दिया इलेक्शन में पूरा साफ, और हां, मजलिस के मुखालिफिन को बता रहा हूं, मैं जा रहा हूं मालेर कोटला को, रोकते तो रोक लो। मैं जाऊंगा मालेर कोटला को इंशाअल्लाह ताला, और मालेर कोटला में जाऊंगा, वहां के हमारे सिख भाइयों से भी मुलाकात करेंगे। जाएंगे, क्यों नहीं जाना? जाना है ना भाई,
جب تک اللہ ہم کو زندہ رکھا، جب تک صحت ساتھ دے رہی جائیں گے، جس دن آنکھ بند ہو جائیں گی جب تو جانا ہی جانا ہے، مگر جب تک آنکھ کھلی ہے، جب تک زبان میں تیزاب کی ہے، جب تک دماغ پکار پکار کر کہہ رہا ہے کہ دل کو مان، دل کو مان، دماغ کو مت مان، تو دل کی بنیاد پر ہمارے بزرگوں نے کام کیا تھا، اخلاص کی بنیاد پر کام کیا تھا، وہی جوش اور جذبے کے ساتھ کامیابی ملے گی۔ میں نے احمد آباد میں بات کہی تھی کہ یہ کامیابی جنونیوں کی کامیابی، عقل مندوں کی کامیابی نہیں۔ صرف 20 دن میں 7 اراکین بلدیہ جیت گئے، اور اب جہاں کہیں بھی ہم احمد آباد میں جاتے، وہاں کے غریب آٹو والے، احمد آباد کے غریب ٹیکسی ڈرائیور، غریب لوگ دیکھ کر پتنگ کا نشان بتا کر کھینچتے ہیں، بولتے اے اویسی ہم پتنگ چھاپ کے ساتھ ہیں۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین کا الحمدللہ مجلس نے کام کیا۔ ہاں، راجستھان کو بھی جائیں گے، مدھیہ پردیش کو بھی جائیں گے، کام کچھ بھی نہیں ہے، وہاں 1 دن 2 دن جا کے آنا، پھر دارالسلام میں بیٹھنا نہیں، اپنی کرسی ٹیبل سامنے ہے، پورے بیٹھتے 7 MLA اراکین بلدیہ، آپ آ کر ہم سے بحث کرتے، ہم سے لڑتے، محبت کا اقرار کرتے، تنگ کرنے کے لیے سیلفیاں بھی لیتے، ایک کے بعد ارے بس 1 2 لیتے، میں محبت ہے، صبر کا امتحان ہے، مگر یہی تو کام ہم کو کرنا ہے۔ اور یہ پھر یہ ایک عجیب مزاج بنا ہوا ہے، نہیں وہاں کیوں جا رہے، یہاں کیوں جا رہے، وہاں کیوں الیکشن نہیں لڑ رہے، وہاں کیوں لڑ رہے۔ ارے دیوانوں، ایک بات یاد رکھو، میں مجلس کے مخالفین سے کہنا چاہ رہا ہوں، مجلس الیکشن لڑتی یا نہیں لڑے گی، اگر لڑتی ہے تو جماعت کے کاز کو سامنے رکھ کر لڑتی ہے۔ آپ کون ہوتے میرے پاس آ کر میرے گھر میں منڈی گسارے؟ ہم لڑیں گے، یہ ہمارا فیصلہ ہے، اور ہم کسی کو دیکھ کر کسی کے فیصلے کو، کسی کی رائے کو قبول نہیں کرتے۔ ہم ایک سیاسی پارٹی ہے، بقول سالار ملت کے میں کوئی انجمن تدفین و تکفین نہیں ہوں، میں ایک سیاسی جماعت کا ذمہ دار ہوں، اور سیاسی جماعت کا کام یہ ہے کہ جماعت کو پھیلانا، آگے بڑھانا ہے، اور ہم اپنی جماعت کو لے کر جائیں گے، جیتیں گے ہاریں گے کیا بات ہے، آج ہاریں گے تو کل آنے والی نسل اس کو کامیاب کر لے گی، آج اگر نہیں جیتے تو کل کامیاب ہوں گے، اگر آج جیتے تو اور کامیابی بڑھتے جائیں گی۔ مگر ایک بات یہ لوگ نہیں سمجھ رہے کہ بھارت کے مسلمانوں میں، بھارت کے دلتوں میں، بھارت کے سکھوں میں، بھارت کے عیسائیوں میں، بلکہ ہمارے جو ہندو بھائی ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بھائی آخر کوئی ایک وکلپ تو ہو، کوئی تو ایک آلٹرنیٹ پلیٹ فارم تو ہو۔ وہ دیکھ رہے ہیں کہ بھارت کی پارلیمنٹ میں اگر دلائل کے ساتھ حکومت کو کوئی ایکسپوز کرتا ہے تو مجلس کے MP کرتے ہیں، وہ ہمارے صرف 2 ہمارے MP ہیں۔ یہ بات یہ کوئی نہیں سمجھ رہا ہے، اور کیا کہتے ہیں، نہیں انہوں کمیونل ہے، سیکولر نہیں ہے۔ ارے تمہارے الفاظ میری جوتی پر، تم مجھے کمیونل بولو، زندگی بھر بولو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر مظلوموں کی آواز بننا بھارت کے سمویدھان میں، اگر غریبوں کے حق کے لیے لڑنا اگر کمیونلزم ہے تو مجھے فخر ہے اس کمیونلزم پر۔ تم جھوٹے ہو، تم سیکولرزم کے نام پر غریبوں کو لوٹتے آئے ہو، تم سیکولرزم کے نام پر مسلمانوں کے نفرت پیدا کر کے اپنی سیاسی روٹیوں کو سیکتے رہے ہو، چاہے اس میں BJP ہو یا کانگریس ہو یا تمام یہ نام نہاد سیکولر پارٹیاں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میرے جماعت کے ذمہ داروں، میرے نوجوان جیالو، اب ہم کو اپنے کام میں اور تیزی پیدا کرنا ہے، ہم کو بھارت کی جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے۔ اور میں ایک بات یہ بھی بتانا ضروری سمجھتا ہوں، کہ آج آپ دیکھتے ہیں کہ ہماری ایک تقریر پر اگر شام میں 6 بجے یا 9 بجے جو ٹی وی کے اینکر بیٹھتے ہیں، ان کو ہماری کوئی تقریر کا جملہ مل جاتا ہے، 1-1 گھنٹہ 3-3 گھنٹے ماشاءاللہ چلاتے ہیں۔ سبھی اہم خبروں کے لیے نیوز MX کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ لائک، شیئر، کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔